बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी फैमिली, उम्मीद करें ठीक हो। तो थोड़े दुआ मंद सब भी ठीक है। बच्चों तो चंगा लगे तो को लाइक करे सो, सब्सक्राइब करे सो, घंटी दे बटन को दबे सो, तो चंगे चंगे कमेंट करे सो। ते मैं किचन च वेंदी पिया सालन जो बने तो ना वीडियो शेयर करनी है। तो फैमिली देख सकते हो आज घर में बने पिया टमाटर भी काट के रखते हैं, प्याज भी। तो आज मैं बने पे बैंगन का भरता। बैंगन को मैं था मतलब सिलेंडर जुते जला के बढ़ा के रख दी। धनिया भी काट के रख दी थी, कढ़ाई को भी चढ़ा दी थे। भूख भी बहुत ज़्यादा लगी थी। दोपहर में खाना सा खाता क्या नहीं थे नीचे तकरीबन टाइम से ना पाए 4 का। तो मैं चलो जल्दी जल्दी आज बना मतलब पहले तो शाम को बहुत लेट बड़े नहीं मैं थोड़ा जल्दी बनाई थे खाना। मैं तो कोई जैसे हमें कोई साढ़े इशू चीज़ भी आई तो चलो देखना करा तो इन करो वीडियो क्या नहीं पा सकी। इंशाल्लाह कोशिश करें साथ से तो पूरी मतलब डेली रोज की वीडियो अल्लाह खैर करे। आज तो मैं बैंगन का भरते की वीडियो शेयर करनी किया कि बैंगन का भरता की मैं बढ़ता तो दिखाने किया। प्याज मेरे साढ़े तन बहुत ही मज़ेदार बढ़ते मेरा तो फेवरेट है बैंगन का भरता। अगर कि बैदा मतलब कहीं को फेवरेट है तो वही कमेंट करते हैं। अगर इन्हें कहीं मजीद चंगा कोई बढ़ा सकते घर दे मेरी भेण तो वो भी कमेंट कर सकती। अल्लाह खैर करे। मैं पता जी मैं तरीका है तो नहीं मैं बड़े पहले बताऊँ मतलब मैं चूल्हे देते दू बताऊँ रख देते वो मतलब भुनी जी के उबल में ला के रख देते तो दू डाय रखे दू मतलब मैं दू दफ़ा मतलब सीते ही बढ़ाए दूध बताऊँ करके भुनने में। तो हूँ मैं सब कुछ रेडी कर चुकी हूँ। तो हूँ इतना ये देख सकते हैं हूँ मैं एक साफ सुथरा करके तो रख देते और मेरा शौहर है फिर मैं खाना कच्चा भरता है तो मैं पक्का भरता बड़े नहीं पिया तो थोड़े कि बताऊँ मैं काट के रख दे कच्चे भरते की रेसिपी तो मैं शेयर करे कोशिश करे कि कच्चा भरता कि मैं बढ़ते मतलब कि मैं इतना ना बढ़ाओ चूल्हे से भी ना चढ़ाओ तो कच्चा भरता कि मैं बढ़ते वो भी इतना रेसिपी शेयर करे थोड़ा कच्चा भरता भी बढ़े क्योंकि मेरे शौहर का फेवरेट कच्चा भरता ही वाला। देख सकते हैं इसमें लाल मिर्चा तो हल्दी तो सब कुछ पा देते हैं मतलब इनमें तो मेरे भरता रेडी थे होना में। खुशबू तो बहुत मज़े की आनी थी लगते बढ़ते भी बहुत मज़ेदार। देख सकते हुए पकड़ का टाइम आ चुकी है तो इतने मैं थोड़ा एक बैंगन काट के रख देते सारे धनिया भी पार के मैं कच्चा भरता बनाने तो ना बाद वीडियो शेयर कर लेसा तो इको मैं बिल्कुल बढ़ा के रख लेते इको जेरे कौन मैं सटे नहीं पाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं पहले भी आदमी कोई भी चीज़ बड़ाई करो तो बिस्मिल्लाह लाजमी पड़ी करो। हाँ एक दफ़ा आज मैं करके देख सवाल तो पता लग सके कि बरकत क्या है बहुत ही ज़्यादा मतलब मेरा फ़ायदा है। बिस्मिल्लाह पढ़ के काम जरा भी शुरू करो एक को कामयाबी मिलती है इंसान को। दूजी गाल अगर कुछ हाल आने को खावा की चीज़ है तो बहुत ही मज़े की बढ़ती है तुला बरकत पौंदी इतना बरकत पौंदी तेरी सोच को ज़्यादा इंगल मेरी तो आदत है मैं मतलब मैंने शुरू की आदत इंसान की नहीं होती तो ये आदत तुसा तो कुछ दसेंदी पिया कि ये आदत मैं कोई क्या सिखाई है ये मैं मेनिया में कपड़े सिखा देख सकते मेरा भरता बिल्कुल रेडी थी होने मेरे सालन बनने वाले मैं एक मिनट में खुला जिमें आदत नहीं पीऊँ अगर कोई नसीहत देवे तो इंसान को पूरी जिंदगी की याद रह वेंदी है तो वाल उस्ताद की भी नसीहत में होती है अगर कोई उस्ताद नसीहत देवे तो वो इंसान को पूरी जिंदगी याद रह वेंदी है। कहीं गलो साहब को नसीहत दी मैं मतलब मेनिया में कपड़े सीखण मतलब एक डिजाइन कने उता मतलब जिमें एक छोरी को सिखाई तो उता मैं कपड़े सीखण वेनिया में वो सारी माशाल्लाह सारी जो मतलब टीचर रही तो बहुत ही नेक औरत है बहुत अच्छी है लेकिन ज़्यादा तो वो मतलब बस अगर कपड़े सिवा जो कोई ऐसा घर के काम करूँ बाजी से लेने से जो जरा भी काम करो तो वो आदि पहले तो बिस्मिल्लाह पढ़ सो तो वालों काम को शुरू करे सो तो माशाल्लाह सबको 5 वक्त नमाज भी पढ़ेंदी है तो जिस टाइम असा कोई कपड़े सिवा जो कोई कटूँ तो पहले वाच सब बिस्मिल्लाह पढ़ सो ताकि तो बहुत जल्दी कामयाबी मिल सी तो उनके आखण दे मतलब उनके आखण तो सभी चलते रह गए तो इंशाल्लाह आज तक अपने उस्ताद की कदर करें टीचर है तो उनकी नसीहत को भी याद रखे जिस टाइम भी मैं घर का कोई भी काम भी शुरू करा तो मैं बिस्मिल्लाह मेरे मुँह चो खुद भी निकल वेंदे क्योंकि आदत नहीं जिस टाइम इंसान आदत पका गई तो वालों खुद ब खुद काम करेंगे अच्छे काम दे टुर पवे तो इंसान के अगो अच्छे काम आते वेंदे अगर बुराई तो टुर पवे तो इंसान के अगो बुरे काम आते वेंदे तो ई गलों अस जिमें सब मतलब उस्ताद ने ये दी है
ایک تربیت ہے کہ جو بھی کام کرو سالن بڑھاؤ آٹا ملو جب بھی کپڑے کٹو تو اس ٹائم آدھی ہے کہ کپڑے کٹو یا کپڑے سیو تو بسم اللہ پڑھیا کرو. آج بھی ساکوں ٹیچر جاؤں استانی جاؤں گالی منہ زیادہ یاد آئیں. اللہ خیر کرے اللہ مطلب ساری ٹیچر ہے پہ اللہ کو لمبی زندگی دے تے اور خوشحال رہے پر گھر دے وچ سب کو اتنی اچھی نصیحت دیتی سی تے وہ تھا ہن پتہ لگ دے اس ٹائم تو سب کو نہ پتہ لگ دیا ساتھ دیا ہاں بس ٹیچر آتی تو پڑھ گئے کوئی مسئلہ کہ نہیں ٹیچر دے کے تے باقی سب کو مطلب جیسے آدمی انسان جو بھی سمجھدار تھی نہ تو والے انسان کو پتہ لگ دے کہ انی فضیلت انی برکت کیا ہے. ایک دفعہ مطلب سنا میں نے کیا تھا تو میں کپڑے کہیں سی کے رکھے کمرے دے وچ تو میرے کو نہ ملتے پین میں گول گول کے تھک گئی ہوں بالکل میں کہ میرے کو تا ٹیچر نہیں ملتے باجی نہیں ملتے میرے کو کپڑے نہیں ملتے میں گول گول کے تھک گئی ہوں. وہ بیمار وال میرے کو ٹیچر پتہ کیا ہے کہ تو بسم اللہ پڑھی بھی میں کہ کوئی نہ ٹیچر میں بسم اللہ کہہ نہیں پڑھا اب یہ چل تو بسم اللہ پڑھ کے اندر وائن کو کپڑے گول اگر تو نہ ملے تو وال میرے کو کیا کہ وال میں گول کے دے سا تو نہ منے سو تے میں اون ٹائم ٹیچر دا آخر مان کے بسم اللہ پڑھ کے اندر گئی ہیں کپڑے گولے میں تو نہ منے سو اون جگہ تو میں 3 تو 4 دفعہ تھی کہ جی تو میرے کو وال کپڑے ملے ہیں تو میں کو تو کپڑے کیا نہیں نظر آئے تو میں اون ٹائم گئی ہیں جا اندر گئی تھوڑی دیر تو میں کو سامنے کپڑے نظر آ گئے تو میں واپس آ کے آئی تو میں اپنی ٹیچر دا مطلب شکریہ بھی ادا کی گال کی میں نے کہ واقعہ بسم اللہ دی بہت زیادہ برکت ہے تو اون دی ہار دی میں اپنے دل نال وعدہ کیتے جو بھی کام بندہ شروع کرے تو بسم اللہ لازمی پڑھے اللہ خیر کرے اساں مطلب برکت نال اگتے اگتے چلتے پائے تو میری نصیحت ہے اگر کوئی بھی میرے شوہر بھی نال آ گئے دیکھ سکتے میں نماز پڑھن گئے ہیں جو بھی کام شروع کیتا کرو گھر دے وچ تساں بھی بسم اللہ پڑھیا کرو کیا پتہ میرے میسج نال کوئی ایک بھی اگر این گال تے عمل کرے سی تا این گال دی میں کو بھی مطلب ثواب مل سی نیکی ہے جی میں ایک ٹیچر صاحب کو نصیحت کی تھی میں اگر میسج دے دینی پیا اگر کوئی ایک دو بھی گال کو سمجھ ویسے تو انہوں کو تو بہت زیادہ فائدہ ہے تو این گال دا میں کو بھی فائدہ ہے این گالو میں میسج اگتے کی تھی اللہ خیر کرے تو میرے سال ریڈی تھی میں کچا بر کپڑے نہیں اپنے شوہر کے تھے کیونکہ وہ کو پکا کہہ نہیں پسند تو میں دے دی میرے کو لگتے میں ٹماٹر پیک ہیں ٹماٹر کم مجھے ساتھ دیتے دے دے سے ٹماٹر ہیں تو ٹھیک نہ تو منگویں دے سے. اور جی یہ کھانا بنا دیا ہے اس نے یہ ہے کچا برتھا اور یہ ہے پکا برتھا. ابھی یہ آ گئی ہے میڈم ادھر کام کر رہی ہے یہ بیٹھا ہے جی محمد سجاد بائے بائے کرو بھائی اپنے یوٹیوب فیملی کو. یہ دیکھیں جی سارا دن یہ بیٹھا رہتا ہے مزدور بندہ. اب کیا لگایا ہوا ہے ٹی وی پہ ہیں کیا جی ہیں ابو یہ ٹی وی صحیح لیندے بنا آؤ مدنی چینل بس وہ دے دے رہا ہے دیکھ سکتے وے صرف ایک چیز میں سٹنی ہے برتے دے وچ او میں پہندی پئی بسم اللہ الرحمن گیو تھوڑا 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 بس زیادہ نہیں پاؤنا بس بہت گیو میں دے یہ پا جی دیتے کچا برتھا ہی ہوتے میرا سالن بالکل ریڈی تھی کہ تو دیکھ سکتے بہت مزے تے بڑیا پہ برتا کچا برتا تے پکا برتا ایسے ہی ہوں دیکھو یہ دیکھ سکتے ہیں. واہ جی اگر کہیں کو میری طرح بہت زیادہ بھوک لگی بیٹھی ہے تو کچا برتا بھی ریڈی ہے پکا بھی ریڈی ہے تو میں اور کھانے کرو کہ کیمرہ کرنی پہ بند کیونکہ پتہ ہے ماں سے چاہیے اللہ خیر نہیں ایسا ہوں فیس ریل کریں دے پیسے تھوڑا جہاں دیر بعد ہوں کرو چا بس میں کیمرہ آن رکھدا تو فیس ریل کرو پتہ میں فیس ریل کی میں کرنا ہے ساری شادی دی وہ سیلیبریٹ آئی کڑی ہے وال کرے سو. اچھا جی فیس ریل کرنے پین یوٹیوب فیملی تے ہن فیس ریل تے آندے پیسے اساں بالکل اوکے اوپن تو اوپن آندے پیسے سوشل میڈیا تے آندے ٹھا پھا کرنے تے گنجا اس کو گنجا شریف بولتے ہیں جی اس کے بعد ہم نے اتروا دیے ہیں. یہ دیکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم روٹی ٹھیک ہے بالکل ریڈی کھاونی پہ ٹھیک مطلب پوری پوندے پہ سب بعد روٹی کھانے والے آ چکے ہیں تو پہلے ہم ان کی فیس ریل کروا لیں. آج نہیں میں نے تجھے کہا ہے نا ہماری شادی کی سیلیبریٹ آ رہی ہے پھر ادھر کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم کیمرہ بند. اچھا جی یہ دیکھیں محمد ابو بائے بائے کر اپنے یوٹیوب فیملی کو بائے بائے. ٹھیک یہ کھانا ویسا کھا کے کھانا بہت انجوائے کیتے بہت مزہ ہے کھانے دا بہت اچھا بڑھیا پی حد کے زیادہ کچا برتا تے پکا برتا تے بہت زیادہ انجوائے کیتے آئے تو نہ مرے سو اتنا انجوائے تا چکن دے سالن نال بھی نہیں تھیندا جتنا انجوائے جیسا برتھے کو کیتے بہت زیادہ مزہ ہے بہت زیادہ مزہ ہے. تو امید کرنے میری ویڈیو تو بہت زیادہ چنگی لگی تھی جی میرے کو برتا چنگا لگیا تھا زندگی رہ گیا تھا مطلب اگر میری ویڈیو تو چنگی لگی تو لائک کرے سو سبسکرائب کرے سو گھنٹی کے بٹن کو دبے سو تو چنگے چنگے کامنٹ کرے سو. زندگی رہ گئی تو کل وقت بھی لوگ بڑے ساتھ کیتے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد.